बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पुराने जमे हुए जहनों में अकीदों को उखाड़ा और उसकी जगह पर अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु की तौहीद के असरात मुरतब करने की कोशिश की। कोशिश ही नहीं, जिनके नसीबों में था वहाँ तौहीद का नूर जो है वो सिमा गया। तो उसी के पेश नज़र जो चीज़ें काबिल इस्लाह थीं उनको हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सही समझाया कि इनको निकालो, जहन में लाओ। मसलन सही बुखारी में वो कहा करते थे कि ये निशानी है सितारा होने की। सितारा, किसी सितारे के मुताल्लिक़ कह दिया, किसी चीज़ की तरफ को मुतिरना हमें बेनौन, इसकी वजह से हमें बारिश होगी। हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ख़बरदार, ऐसा ना कहो, बल्कि बारिश बरसाना ये अल्लाह पाक का काम है, अल्लाह की तरफ से ही होती है। उन्होंने ये बात बिल्कुल आया है कि वो असबाब की तरफ चीज़ों को मंसूब किया करते थे। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे रोका है। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें, जिनमें से एक ये अदवा वाला मसला है कि मर्ज़ का मुतादी हो जाना, तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दो टोक अल्फाज में कहा, ला अदवा। हकीकी तौर पर किसी मर्ज़ में ये ताकत नहीं है कि वो एक से उड़कर दूसरे को लग जाए, और ना ही मरीज में ये ताकत है कि वो अपनी मर्ज़ को दूसरे में मुंतकिल कर दे। ये ऐसा नहीं है। अगर मर्ज़ दूसरे तक जाती है तो उसकी मुअस्सिर अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल शानहू की ज़ात है। अब इसका दूसरी तरफ इसका ये मफ़हूम भी बिल्कुल गलत होगा कि हम ये कहें कि इस तरह तो कोई चीज़ मर्ज़ का सबब भी नहीं बन सकती। ये नहीं है, हरगिज़ ऐसा नहीं है। असबाब जो है वो वजूद में आते हैं, असबाब होते हैं। अच्छी फ़ज़ा, हवा खुशगवार हो तो बंदे की तबीयत पर असरात रखती है। बदबूदार फ़ज़ा में रहो आप हवा में, उसके भी असरात मुरतब होते हैं। इसकी हज़रत सैयदना उमर बिन ख़त्ताब ने अबू उबैदा बिन जर्राह को कहा था कि वहाँ से अपना लश्कर लेकर निकल जाओ वहाँ से। उसकी वजह ये थी, वहाँ वो तालाब थे जहाँ पुराना पानी खड़ा हुआ था, तो आपकी गरज ये थी कि वहाँ की आबो हवा, जहाँ पानी बहुत देर तक खड़ा रहे तो वहाँ की आबो हवा फासिद हो जाती है, तो इसको निकाल कर जो है वो यहाँ से ले जाओ। इस तरह के आसार और अहादीस में मज़ामीन कवी है। अब एक ये भी नहीं है, याद रखो कि जबरिया और कदरिया, इन दोनों का मुताला रखना चाहिए। ये दोनों गुमराह फिरके हैं और अहले सुन्नत वल जमात का नजरिया जो है वो उनके माबैन है। ना जबरिया होना है ना कदरिया होना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल शानहू की जात ही दरअसल मुअस्सिर है। बाकी असबाब जो हैं वो सामने आते हैं, असबाब को इख्तियार किया जाता है, मोहलिक असबाब को अपने से दूर रखा जाता है। और फिर ऐसे असबाब में यहां तक भी चीजें आई हैं कि आदमी का जहन मानता ही नहीं कि ये भी कोई इलाज मुआलजा का तरीका हो सकता है। और ऐसे मसलन, बल्कि ये हमारा कोरोना वायरस जो है, जो आज इस वक्त हमें दरपेश है, ये सूरत ये नजर नहीं आती। ये तो फिर भी एक वायरस है, पूरी दुनिया को लपेट में लिया हुआ है इसने। अल्लाह पाक इससे जल्द निजात अता फरमाए। इसके अलावा मसलन सही बुखारी में एक बाब है, इन्नल आइना हक़्क़ुन, नजर लग जाना ये हक है। वायरस तो फिर भी वो कोई ना कोई तो चीज है ना, चाहे उसके जो भी हुजम बताया जाता है, कोई ना कोई चीज। अब ऐन हजूर फरमाते हैं कि ऐन नजर किसी के लग जाना, यानी नजर लग जाने का माना ये होता है कि उसकी नजर ने उस पर कोई ऐसे असरात मुरतब किए जिसकी वजह से वो बीमार हो गया या उसकी सेहत खराब होने लगी। तो जब नजर का लग जाना ये बरहक माना जाता है, तो अब वायरस का इनकार तो नहीं किया जा सकता। और वो भी किसी तरीके से, अगर तुम्हारे माहिरीन तिब ये कहते हैं कि तुम ज्यादा इज्तिमा करोगे या किसी मेल मिलाप की वजह से इसको ज्यादा आगे लगने का खदशा है, तो इसको बिल्कुल कम अज कम इस तरह ही समझ लो जिस तरह, बल्कि ये फुकहा ने भी लिखा, मुहद्दिसीन ने भी लिखा, जिसके बारे मशहूर हो जाए और ये पता चल जाए कि इसकी नजर लग जाती है, तो फरमाते हैं कि उससे बैद रहो, उससे दूर रहो। तो अगर उससे दूर रहा जाता है तो फिर ये भी जब मालूम हो गया तो फिर इससे भी दूर रहने में क्या हर्ज है? हर्ज ये नहीं बल्कि लाजिम ठहरेगा। और नजर के लग जाने में जहां तक आदमी इस सिलसिले में तो हैरान हो जाता है। हजरत साल बिन हुनैफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ है, लश्कर में एक जगह पर ना ठहरे, तो उन्होंने गुस्ल करने के लिए अपना जुब्बा उतारा
غسل اور بڑا ان کی بڑے خوبصورت اور رنگت گوری تھی ان کی جلد اور جسم بڑا حسین اور خوبصورت تھا. تو عامر بن ربیعہ نے انہیں دیکھا کہ اتنا خوبصورت، تو انہوں نے قسم اٹھا کر کہا میں نے آج تک ایسا حسین جسم نہیں دیکھا. تو اس کی انہیں نظر لگ گئی، عامر بن ربیعہ کی، صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اسی وقت وہ بیمار ہو گئے. اسی وقت وہ بیمار ہو گئے. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر ہوئی، بتا دیا گیا. تو حضور نے فرمایا الا تتہمونہ بھی، کیا تم کسی پر تہمت رکھتے ہو؟ کیا تمہیں کوئی اندازہ ہے کہ کس کی نظر لگی ہوگی؟ تو لوگوں نے بتا دیا کہ عامر بن ربیعہ جو ہے وہ بڑا بقور، یعنی انہوں نے دیکھا بقور دیکھا، تو انہوں نے نام لے لیا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں حکم دیا تھا عامر بن ربیعہ کو غسل کرنے کا. انہوں نے اپنے ہاتھ، چہرہ، پاؤں اور یہ گھٹنے بھی، اور اس کو کہتے ہیں داخلۃ الازار، یہ دھو کر جو ہے وہ ایک برتن میں جمع کیا. پھر وہ پانی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کے سر پر ڈال دو، پیچھے سے اس کے سر سے بہتا ہوا پشت سے گزر جائے. اور یہ عمل کرنے کی دیر تھی، اس کے بعد وہ ٹھیک ہو گئے اور لشکر کے ساتھ بالکل صحت مندی کے ساتھ جو ہے روانہ ہو گئے. تو مطلب اب یہ اگر آپ کہیں کہ ہر چیز ہماری عقل اور سمجھ میں ہی آ جائے، تو یہاں معالجہ جو ہے یہ سمجھ میں کیا آ رہا ہے؟ وہ جو نظر کے ذریعے جو بھی وائرس ہو رہا تھا وہ عقل سے ماورا ہے، اور اس کا جو علاج حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا وہ بھی عقل سے ماورا ہے. بہرحال آج ہمارے سامنے تو وہ علاج بے شک آ گیا، کیونکہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ کیا اور ہمارے سامنے سنت بن کر آ گیا. لیکن کسی جڑی بوٹی سے یا اس طرح کسی کا وہ اخذ شدہ نہیں ہے. تو بتانا یہ تھا کہ یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو اسباب کے طور پر مضر یا نافع قرار دی جاتی ہیں اسباب. اور بڑی ایک خوبصورت ایک مثال ہمارے درس نظامی کے نصاب میں پڑھائی جاتی ہے، مختصر المعانی میں، اس کا انبت الربیع البقل، یعنی موسم بہار نے سبزہ اگایا، فصلیں موسم بہار نے اگائیں. یہ اس کی بہترین ایک مثال ہے، درس نظامی کے نصابی کتابوں میں موجود ہے. وہاں وہ لکھتے ہیں کہ اگر مومن یہ جملہ کہے گا تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ موسم بہار اس کا سبب بنا تھا، یعنی اس نے ان کو اگانے میں اس کا سبب بنا، اس کی پروان چڑھنے میں. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ کرونا وائرس سے ایسا ہو گیا یا ہاتھ ملانے سے ایسا ہو گیا، اس کا مطلب یہ نہیں ہو گیا کہ دوسرا جو ہے اس میں مؤثر بذات ٹھہرا. وہ مومن آدمی جب یہ کہے گا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سبب بنا. تو وہ اسباب جو ضرر رساں ہوتے ہیں ان سے جو ہے وہ بچ کے رہنا ہے. اور قرآن کی یہ آیت یہ بھی ہمیں پیش نظر رہنی چاہیے. ہم آگے گفتگو میں طویل بحثوں میں جاتے ہیں. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اللہ رب العالمین نے فرمایا اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. ہلاکت میں نہ، تو اس کا کیا واضح مطلب یہ نہیں ہے کہ جہاں اسباب اور تدبیر کی روشنی میں تمہیں نظر آ رہا ہو کہ وہاں میری ہلاکت ہے، نقصان ہو سکتا ہے، تو وہاں مت جاؤ، وہاں مت جاؤ. اور یہ قرآن ہے، اس پر تو کوئی حدیث والا اقسام والا بھی کوئی تبصرہ نہیں ہو سکتا. اب رہ گئی بات یہ کہ ایسا لا ادوا کا بھی بالکل مفہوم اسی طرح ہے کہ مرض جو ہے بذات خود براہ راست کسی میں منتقل ہونے کی صلاحیت نہیں رکھتا، وہ بھی کسی کی مخلوق ہے، کسی نے اس کو پیدا کر رکھا ہے. اب اس کے آگے جو ہے وہ ذرائع اور اسباب بنتے ہیں، جس طرح تمام میڈیکل دنیا میں آپ دیکھتے ہیں. اب دیکھنے ان کی انکار کی کوئی صورت نہیں بنتی. اگر آپ کے قریب کوئی آگ آ رہی ہے یا آپ آگ کے قریب جا رہے ہیں تو کیا آپ یہ کہیں، اگر نظر کی بھی بات ہے، اگر نابینا جاتا ہوگا کیا آپ کہیں گے کوئی ارے نہیں آپ ہاتھ لگائیں؟ نہیں، آپ کو بھی حکم ہے کہ اس کو جہاں تک بچا سکتے ہو اس سبب سے دور رکھو جو نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. بلکہ صحیح بخاری میں ایک حدیث جو ہے بڑی واضح ہے، اہل عرینا کی، ارنجین بھی کہتے ہیں ان کو مدینہ کی فضا موافق نہ آئی، ہوا. اب یہ بھی سمجھ آئی کہ اب وہ ہوا کا کتنا عمل دخل ہوتا ہے اس میں. موافق نہ آئی، ان کے پیٹ خراب ہو گیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں مدینے سے نکال دیا اور اونٹوں میں بھیج دیا، اور ان کے علاج کے لیے تجویز کیا کہ ان کے اونٹوں کا بول بھی پیو اور ان کے دودھ بھی پیو. اب والو البان یہ مشہور حدیث ہے، ہماری اصول فقہ کی کتابوں میں بھی موجود ہے. تو کیا یہ نہیں سمجھا؟ اگر یہ صرف یہ بھی ایک محدثین نے لکھا ہے، اس طرف اشارہ بعض نے اشارہ کیا، بعض نے یہ تصریح بھی کی. اگر ان کا علاج صرف ان کا بول اور دودھ پینے میں ہوتا تو حضور مدینہ سے نکالتے کیوں؟ وہیں رہتے، اس کو تو لایا جا سکتا ہے ان کے پاس کہ یہاں بھی اس کو استعمال لیکن حضور نے فرمایا نہیں،
وہاں امام ابن حجر تو یہاں تک کہتے ہیں کہ اونٹوں میں رہنے کے ساتھ ان کی جو آپ نے یعنی سانس لینے سے یا ان جانوروں میں وہ ایک سمیل الگ ہوتی ہے، وہ بھی اثر انداز ہوتی ہے، وہ جب اثر انداز ہوگی تو ان کی صحت کے لیے وہ جو ہے وہ مفید ثابت ہوگی، اس لیے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے تجویز فرمایا تھا۔ تو لہٰذا ایسی اگر وبائیں آ جاتی ہیں تو اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار تضرع کا راستہ اپنانا چاہیے، اور ان سے یعنی آپ احتیاطوں کو چھوڑ کر نہ خود ہلاکت کے اسباب کی طرف متوجہ ہو اور نہ قوم کو ان میں داخلے کی اجازت دیں۔